غلامان نبی سب صاحب کردار رہتے ہیں اور نبی کے دین پر مرنے کو تیار رہتے ہیں نبی کے دین پر مرنے کو تیار رہتے ہیں اور سکون و امن کا مرکز ہے اللہ اپنا بحرائچ سکون و امن کا مرکز ہے اللہ اپنا بحرائچ کیونکہ وہاں مسعود غازی سید سالار رہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ غازی سرکار قدامان نہیں چھوڑ دے درود سنے پڑھ لیجئے آپ لوگ صلاة وسلام عليك رسول الله صلى الله تعالى عليك صلى الله تعالى على النبي الأمي صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم نیت پہ اپنی خود ہی پشیمان ہو گئے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ مصرع دوسرا کون سا سمجھ لیا نیت پہ اپنی خود ہی پشیمان ہو گئے سبحان اللہ نیت پہ اپنی خود ہی پشیمان ہو گئے آئے تھے قتل کرنے مسلمان ہو گئے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آئے تھے قتل کرنے مسلمان ہو گئے خنجر گرا زمین پہ آنے لگی سزا واہ بھائی بہت خوب بہت خوب خنجر گرا زمین پہ آنے لگی سزا کہ فاروق آج صاحب ایمان ہو سبحان اللہ سبحان اللہ فاروق آج صاحب ایمان ہو گئے صاحب ایمان ہو گئے ملاحظہ فرمائے ان لوگوں کو جنت کا راستہ اٹھے مل جائے گا سبحان اللہ جنت کا راستہ انہیں مل جائے گا ضرور جو لوگ بھی محب رضا خان ہو گئے آئے تھے قتل کرنے مسلمان